دوستوں نے فرمائش نے فری جات اللہ ہو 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 Jugga, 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 j
روحانی وجدانی بیان شریف چاہتا ہے اس دو سامنے کھڑے تھے بزرگ دوست بیٹھ جائیں صرف انتظامیہ کے دوست کھڑے تھے باقی تمام دوست بیٹھ گئے بڑی مہربانی ہوگی اللہ آپ کا آنا آپ بارگاہ جاوید میں قبول و منظور فرمائے جن دوست کے پاس موبائل فون ہے دوست تھوڑی دیر کے لیے اپنے موبائل فون کی بیل بند کر دیں جنہ دوست کو بول نقشبندی مجددی محروی امیر دعوت ذکر و فکر پاکستان بانی تحریک دعوت ذکر و فکر پاکستان آپ کا روحانی وجدانی بیان شیرش چاہتا ہے کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے تمام باب آواز بلند پڑی لا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلوا علی تلک یتھا کی ایوں سے پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ دوستو بزرگو پیارے بچوں اور میری ماؤں بہنوں بیٹیوں اللہ تبارک تعالیٰ کا کروڑا شکر کروڑا احسان رب کریم نے اس پرفتن دور میں ہمیں اپنی اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے
ذکر خیر کرنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی. دعا کریں اللہ کریم زندگی میں ایسے لمحات ہمیں بار بار نصیب فرمائے. مبارک بات کے مستحق ہیں یہ دوست جنہوں نے آج کی اس حسین اور رونق محفل پاک کا اہتمام کیا. دعا کروں اللہ کریم ان کی سجائی اس محفل کو، ان کے چراغاں کو اور ان کے پکائے ہوئے لنگر کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے. آمین. آپ سب احباب جو بھی دور و نزدیک سے تشریف لے کر آئے ہیں اور مختلف مساجد کے خطباء آئمہ اعظام جو بھی تشریف لے کر آئے ہیں، فقیر سب کو آج کے پروگرام کی شرکت پر دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہے، اور خصوصی طور پر چونیا شہر کی معروف سیاسی شخصیت جناب رانا آج کے پروگرام پر ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. دعا گوں اللہ تبارک تعالی سب دوستوں کا آنا بیٹھنا اور خرچ کرنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے. آمین. وقت بندے کا گزر جاتا ہے مگر آپ یقین کریں وقت اچھا وہی ہے جو یاد خدا اور یاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں گزرے. اللہ اب آپ اگر اس گھڑی ہم یہاں نہ ہوتے، بہرحال ہم نے کہیں ہونا تھا تو پتہ نہیں کس حال میں ہوتے. ابھی تھوڑی دیر کے بعد محفل پاک اختتام کی طرف ہونی ہے، ہم سب اپنے اپنے گھروں کو جائیں گے اور پھر اپنی اسی زندگی کے اندر انہی معاملات کے اندر ہم نے مشغول ہو جانا ہے جو معاملات آنے سے پہلے ادھورے چھوڑ کر آئے ہیں. اس کریم کا کتنا کرم ہے کہ ہم جن معاملات میں مشغول رہتے ہیں اس نے ان معاملات سے نکال کرنا ہمیں اپنی اور اپنے حبیب کی یاد کو سننے اور کرنے کے لیے آج مخصوص فرما لیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس کی یاد کی دولت بہت بڑی دولت ہے. اس زندگی میں شاید احساس نہ ہو کہ ہم کہاں گئے تھے، ہم نے کیا کیا تھا. یقین جانا آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ہم تو تھوڑی دیر کے بعد تھک جاتے ہیں، ہمیں تھوڑی دیر کے بعد آرام چاہیے. آخر انسانی تقاضا ہے، سارا دن بندہ کام کرتا ہے، رات اس کی آرام کے لیے ہوتی ہے. اور کبھی ہم ایسی ویسے ہم رات کو گپیں شپیں لگاتے رہتے ہیں، رات کو کافی لیٹ نائٹ تک ہمیں نیند نہیں آتی، مگر جب ہم کبھی محفل پاک میں آ جاتے ہیں نا تو پھر ہمیں ساری تھکاوٹ تمام چیزیں وہ اود اود کر آتی ہیں. آپ اپنے اسلاف کی طرف دیکھیں تو ایک خواب نظر آتا ہے کہ بھئی 40 سال تک فلاں بزرگ نے عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا فرمائی. یقین جانے بندہ جب علماء کرام سے سنتا ہے یا کتابوں میں اسٹڈی کرتا ہے کہ فلاں بزرگ نے اتنے سال عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا فرمایا تو بندہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ ہیں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ رب کریم نے دن اور رات میں 24 گھنٹے بنائے ہیں. جو ہماری پوزیشن ہے، ہم میں سے کافی ایسے دوست ہیں جن کو سونے کے لیے ایک دن میں 48 گھنٹے چاہیے.
میں سفر کرتا رہتا ہوں بعض اوقات میری مائیں ملتی ہیں تو وہ بتاتی ہیں کہ میرا بچہ جو ہے یہ اس کی نیند ہی نہیں ختم ہوتی لمبی تان کے سوتا ہے بابا جی کو اس کے لیے دعا کریں بڑا نحوستی قسم کا بچہ ہے اس کی آنکھ نہیں کھلتی اور کافی ایسی دوست ہیں کہ رات کو عشاء کے بعد بھی اگر سو جائیں تو آج کل تو راتیں بہت لمبی لمبی راتیں بندہ سو سو کے تھک جاتا ہے وہ دے پاسے ہیں جو درد پہ جاتا ہے سو سو کے مگر نیند کرنے والے ان کی یہ حالت ہے کہ فجر تک بھی ان کی آنکھ نہیں کھلتی اور پھر اگر ان کی ماں اور ان کو جگائے وہ تو اٹھ جائے نماز پڑھ لے تو اس کے لیے بڑا ایک عذاب اور وبا اس کو محسوس ہوتی ہے کہ مائی تو مینوں کیوں تنگ کر دی پئی ہے مینوں سون دے حالی تے میری نیند نہیں پوری ہوئی تو وہ سارا دن بندے کی غفلت کا یہ عالم ہوتا ہے تو کمال نہیں یار ان بزرگوں کی اچھا پھر ہمارے کھاوے بہت اچھے ہیں ہم بہت ٹیٹ ٹیٹ کر کے کھاتے ہیں ہم نے صبح ناشتہ کیا ناشتے میں ہمیں دو پراٹھے چاہیے ایک نہیں ایک نال نہیں سردا دو پراٹھے نال لسی ہوئے نال مکھن ہوئے مکھن بھی ہونا چاہیے کھاوا ستھرا تھوڑی دیر کے بعد ہمیں پھر کھانا چاہیے اس کے بعد پھر ہمیں دوپہر میں کھانا چاہیے اس کے بعد عصر میں پھر اور کئی تو ایسے دوست ملتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر میں دو گھنٹے کے بعد کچھ نہ کھاؤں میرا بی پی لو ہو جاتا ہے میرا شوگر لیول لو ہو جاتا ہے یہاں اس نے لنگر کھایا ہے لنگر کھانے کے بعد اب مترو چوک پہ جائے گا جا کے چیک کرے گا کوئی برگر یا شوارے والی کوئی دکان کھلی پڑی ہے تو برگر بھی ٹیسٹ کرنا ہے ہم کو شواربا بھی کھانا ہے ہمیں چائے بھی چڑھانی ہے ہمیں باقی کام بھی کرنے ہیں اچھا اتنا کچھ کھا کھا کے بھی پھر بھی ہم اس کو مالک کو یاد کرنے کو تیار نہیں ہیں جبکہ اپنے اسلاف کی طرف دیکھیں پاک وطن کے بابے کے بارے میں مشہور ہے کہ سالا سال کاٹ کی روٹی کے ساتھ ایک لکڑی کی روٹی بنائی تھی بابا صاحب نے لکڑی کی روٹی یعنی روٹی جیسی لکڑی کاٹ کر رکھی ہوئی جیسے روٹی گول ہوتی ہے اسی طرح بابا صاحب نے لکڑی رکھی ہوئی اب بابا صاحب کو جب بھوک لگتی نا بندہ ہے نا بھوک تو لگتی ہے بابا صاحب کو جب بھوک لگتی تو بابا صاحب کیا کرتے روٹی کھانے کی بجائے وہ کاٹ کی جو روٹی تھی لکڑی کی اس کو منہ میں آپ رکھتے اور اس کو یوں یوں کرتے اب بتاؤ لکڑی کہاں چبائی جاتی ہے تو پھر اپنے آپ کو کہتے بس فریدہ ہوں تو کھا لئیے تے ہوں دوپہر ہی کھاویں پھر بھوک لگتی تو پھر کہتے فریدہ اس کے منہ میں ایسے رکھتے نہ یوں کرتے اور پھر رکھ دیتے کہتے فریدہ ہوں شام نہیں کھاویں اللہ سالا سال گزار دی اور اس کے باوجود سالا سال عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا فرمائی ہے سبحان اللہ اللہ ایک نہیں پتہ نہیں کتنے بزرگوں کے بارے میں ہے کہ انہوں نے تزکیہ نفس کرنا سالا سال عبادت کرنی اچھا جب نیند کا غلبہ دیکھیں آپ کو بھی نیند آتی ہے مجھے بھی آتی ہے ہم سب سوتے ہیں آرام کرتے ہیں جب ان کو نیند کا غلبہ ہوتا تو پھر یہ کیا کرتے پھر یہ نمک کی سلائیاں لگاتے آنکھ میں نمک اگر لگ جائے آنکھ میں تو آنکھ کو چبھن فیل ہوتی ہے تکلیف ہوتی ہے تو یہ کیا کرتے نمک کی سلائیاں بھر کے اپنی آنکھ میں لگاتے تاکہ آنکھوں میں چبھن ہو تکلیف ہو تاکہ مجھ کو نیند نہ آئے اور میں ساری رات مولا کی یاد میں گزار دوں اللہ اور ایک بزرگ کا تو میں نے یہاں تک پڑھا اس کا نام حضرت بایزید بستامی ہے سب کو رحمت اللہ تعالی یہ کیا کرتے
یہ رب کی یاد میں مضروب ہے اور فرماتے جب مجھے نیند کا کبھی غلبہ ہوتا تو میں کیا کرتا وہ جو یخ بستا آبشار کا جہاں سے سنو پگل پگل کے جو پہاڑوں پہ جو سنو پڑتی ہے برف پڑتی ہے اور پھر وہ جو پگلتی ہے اس کا پانی بڑا یخ بستا ہوتا ہے تو وہ اس یخ بستا پانی کے اندر اتر جاتے ٹھنڈے یخ پانی میں اتر کر پھر مولا کو یاد کرتے جب ان کا اندر کہتا اوے بس کر دے بس کر دے یعنی باڈی کے اندر جو بلڈ کی رننگ ہے یہ فریز ہو جاتے تو پھر آپ کیا کرتے وہاں سے نکلتے اور نکل کر پھر کیا کرنا ایک کمبل ہوتا تھا پرانا سا بلینکٹ ان کے پاس اس کو یخ بستا ٹھنڈے پانی کے اندر اچھی طرح پی دینا بھگو دینا اور بھگو کے اس کو لانا اور لا کر اپنے جسم کے اوپر ڈال دینا اور اپنے نفس کو کہتے ہیں ہن تسلی ہو گئی ہے نہیں سمجھے ہن تسلی ہو گئی ہے ہن کہیں گا میں سونا یعنی نیند نہیں کرنی کس لیے وہ شاعر کہتا ہے نالے جان پیاری تینوں نالے لبھے قرب سجن دا خدمت ولوں جی چراویں تے جا مخدوم بنن دا نالے مٹھی نیند رچاویں نالے شوق دیدار کرن دا کہندا تن وچ پھسیا رہنا ہی آزم چلیا اتے سودا کرنا ہے من دا من دا کہا من عرف نفسو فقط عرف ربو کہ جس نے اپنے نفس کی پہچان کر لی تو سو اس نے اپنے رب کی پہچان کر لی ہم نیور مائنڈ ہم میں سے اکثر ایسے ہیں ہم صبح و شام اپنے نفس کی خواہش کو پورا کرتے ہیں ایک خواہش ہماری ختم نہیں ہوتی اگلی خواہش جنم لے لیتی ہے کوئی شاعر یہ کہتا ہے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی وہ کم نکلے ہماری خواہشیں نہیں ختم ہوتی ایک خواہش ختم نہیں ہوئی اگلی نے جنم لے لیا ہم تو نفس کے بندے بن گئے تو رب کہاں سے ملے گا وہ کہتا ہے آج اے پانا ہے تو یہی پانا ہے اج ایک کھانا ہے تو وہی کھانا ہے مجھ کو ڈریس چینج کرنا مجھ کو گاڑی چینج کرنی اندر سے جو آواز آتی ہے اس کو وہ بندہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہی کل ہے یہ کل نہیں ہے اب جب بندہ اپنے نفس کے خلاف چلتا ہے یہ ہمیں کہتا ہے سوتا رہے یہ کہتا ہے نماز نہ پڑھ ہمارے کانوں میں آواز آتی ہے حی علی الصلاح ہمارے کانوں میں آواز آتی ہے حی علی الفلاح اچھا ہم آواز سنتے ہیں مگر کاروبار میں مشغول رہتے ہیں ہم آواز کو سنتے ہیں مگر ہم اپنے بزنس میں مصروف ہم آواز کو سنتے ہیں مگر اپنی بیوی کے ساتھ بیزی ہم آواز کو سنتے ہیں اپنے فرینڈز کے ساتھ بیزی ہم جانے کو نماز کے لیے تیار نہیں ہیں مگر خدا کی قسم جو بندے اپنے نفس کے خلاف کام کرتے ہیں وہ کہتا ہے سجدہ نہیں کرنا وہ کہتا ہے کرنا ہے کیا کرنا ہے سجدہ کرنا ہے نفس اسے پنج گانا نماز نہیں پڑھنے دیتا وہ کہتا ہے میں نے نماز تہجد پڑھنی ہے وہ کہتا ہے گانے سن وہ کہتا ہے نہیں میں ذکر سننا ہے وہ کہتا ہے گانے گا وہ کہتا ہے نہیں رب دا ذکر کرنا ہے سبحان اللہ آپ یقین کریں وہ جو فرمایا نا کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ کہ جس نے اپنے نفس کی پہچان کی اس نے اپنے رب کی پہچان کر لی جو اس رمز کو سمجھ جاتا ہے اس کو مولا مل جاتا ہے سبحان اللہ
کبھی کبھی تہجد میں جاگ جائے گا کبھی تو اپنے نفس کے خلاف کوئی کام کر دیا گیا جو تمہارا اندر ڈیمانڈ کر رہا ہے نا اس کی ڈیمانڈ کو کبھی پورا نہ کر پھر دیکھو ہوتا کیا ہے لوگوں یہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے یہ دنیا کی رنگینیاں کچھ نہیں ہے کلو منا لیا فانا ہر چیز کو فنا کچھ نہیں ہے اصل حقیقت کچھ ہو رہے فقیر دعوت فکر دیتا ہے مادیت سے نکل کر شیطانیت سے نکل کر نفسانیت سے نکل کر روحانیت کی دنیا میں آؤ سبحان اللہ اپنے رب کو یاد کیا کرو رب کو یاد کرو اور کلمے کا ورد کیا کرو تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الذکر کہ ذکروں میں افضل ترین ذکر جو ہے وہ کیا ہے فرمایا لا الہ الا اللہ کیا بلا لا الہ بولو بولو ادھر والے ادھر والے یہ افضل ترین ذکر ہے افضل ترین سبحان اللہ حدیث قدسی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب کوئی بندہ یا بندی کلمے کا جب ذکر کرتے ہیں نا تو رب کریم جس کرسی پہ جلوہ افروز ہے نا اور وہ اس کرسی کے بارے میں کہ واسع کرسی ہے اس سماوات والارض کہ جس نے زمین و آسمان کو گھیر رکھا ہے اور 70,000 فرشتے اس کرسی کو اٹھاتے ہیں 70,000 فرشتے اور تمام کرم ہے کہ ہم نے تو سنا نا کہ شب قدر کو شب برات کو وہ اپنی کرسی آسمان اول پہ رکھواتا ہے وہ تو یہ ہے کہ غروب آفتاب سے لے کر طلوع آفتاب تک ایسا ہوتا ہے مگر آپ یقین کریں کہ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شب تحجد کے لمحات میں ہوئے بابا جی کو سرے کیج بڑا ویلا آ دیں کیڑا ویلا بولو نا بڑا ویلا وہ بڑا ویلا ہوئے کیوں کہ نہیں سوچے کہ بڑے ویلے اسا اٹھے آسے وہ بڑا ویلا یعنی ویلا تے ویلا ہے وقت تو وقت ہے وقت آئیں تو یہ وڈا ویلا کیوں ہے یہ وڈا ویلا ایما سے کہ این ویلے اللہ کریم اپنی کرسی آسمان اول تے رکھویں دے تے دست رحمت دراز کرویں دے فرمیں دے اے کوئی بدبخت میرے سے خوشبختی کی بھیک مانگے میں اللہ اسے خوشبخت کر دوں ہے کوئی گناہگار گناہوں کی معافی مانگے میں اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دوں ہے کوئی بیمار مجھ سے شفا مانگے میں اللہ اسے شفا کا فرما ہے کوئی بے اولاد مجھ سے اولاد مانگے میں اللہ اسے صاحب اولاد کر دوں ہے کوئی بے رزق مجھ سے رزق مانگے میں اللہ رزق دے دوں ہے کوئی ایسا جو مجھ سے میرا قرب مانگے میں اللہ قرب دے دوں ہے کوئی ایسا جو مجھ سے میرے اور میرے حبیب کا دیدار مانگے میں اپنا بھی اور مصطفیٰ کا دیدار عطا فرمائے سبحان اللہ سب کو سبحان اللہ آواز بلند سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری ایک دفعہ دل سے کہو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ آواز کب آتی ہے بلا کیڑے ویلے چھوٹے ہیں بڑے ہیں بولو نا تو بڑے ویلے تو ستا بھی ہونے میں ستا بھی ہونے بڑے لے اسا سارے نیندرا کٹے دے پیو نے اور آپ ایک چیز نوٹ کریں جڑے نے بڑا ویلا دے نا خاص طور تے اون لے بندے کو نیندر بندہ دھکیاں مار کے سوتا ہے او کو ہوش ہی کوئی نہیں اتنا گم ہوتا ہے کہ اس کے خراٹے نکل رہے ہوتے اس وقت شیطان لینا آ کے نا تو اس کی پنڈلیاں دباتا ہے
مٹھیاں بھر دے اودے تاکہ اس کو اور سکون ملے کہ بندہ سوتا رہے. اور بعض اوقات شیطان پتہ کیا کرتا ہے, شیطان آ کر اس کو ایسے ایسے خواب دکھاتا ہے سہانے قسم کے, نیند میں وہ بندہ پرستان کیا ہوا ہے, وہ وڈے نے مری میں سیر کرے نہ ودے, وڈے نے دبئی دے نہ ودے, وڈے نے پتہ نہیں کیا کیا کریں دے, مجھے کوئی ڈالر آنے پین خواب. اگر اس کو اس کی ماں اٹھا دے یا اس کا کوئی دوست اٹھا دے, اس کی بیوی اٹھا دے, اٹھو, تو وہ اٹھ کے سب سے پہلے کہتا ہے دیکھو کیوں اٹھائے, دیکھو کیا پتا میں کتھا ہوں, یہ کتھا ہوں, یہ ہونے ہونے میرے کو ایک لاکھ ڈالر ایک بندہ دے پیون واسطے آیا کھڑا ہے, تو میرے کو اٹھا مارے, یہ نہ سہانا خواب ہے بولا تو خواب کرو لے. اچھا وجہ کیا ہے کہ یہ لائن چاہتا ہے یہ اس بندے کا کنیکشن رب سے نہ جڑے, بات سمجھ, اس کا کنیکشن رب سے نہ جڑے. اگر کبھی ایسا ہو جائے پڑھ دو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اللہ کی عزت کی قسم جیسے تمہارے منہ میں سے یہ نکلنا ہے نا اس نے بھج جانا ہے. وڈے ویلے اٹھو اور پھر کیا کرو, اپنے رب کو یاد کرو. تو اس وقت ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو ہر روز اپنی کرسی کو اٹھواتا ہے, میری کرسی اٹھاؤ آسمان اول پر لے جاؤ, اور پھر دست رحمت دراز کرتا ہے, اے کوئی مجھ سے مانگنے والا مجھ سے مانگے میں اس کو دے دوں. میں اپنی بات کو روک کر آپ سے گزارش کروں گا, تمہیں یہ فلسفہ سمجھ آ جائے نا, مخلوق کے سامنے تمہیں ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہی نہ پڑتی. جس بندے سے تم ہاتھ پھیلا کے مانگتے ہو نا, وہ دے بھی سکتا ہے نہیں بھی دے سکتا. ہو سکتا ہے وہ اس پوزیشن میں نہ ہو کہ آپ اس سے ڈیمانڈ کریں, اور اس کی پوزیشن نہ ہو وہ نہیں دے سکتا, اور اگر ہیں اور من نہیں کرتا نہیں دینے کو وہ نہیں دیتا. لیکن خدا کی قسم اللہ کی پوزیشن کے بارے میں تو بندہ سوچ ہی نہیں سکتا, کیونکہ وہ خزانوں کا مالک اور خالق ہے. اکیلا مالک نہیں ہے وہ, کیا ہے بھلا, بولو بولو, ارے وہ خالق ہے. بندہ جو مانگتا ہے نا, جو مانگتا ہے, جو مانگتا ہے وہ دے دیتا ہے, کیونکہ اس کے خزانے میں کمی نہیں ہے. آپ کا قریبی سے قریبی کوئی دوست ہوگا نا, وہ دوست اگر آپ سے کسی چیز کی ڈیمانڈ کرتا ہے, آپ کسی دوست سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کسی چیز کی, اور ہو سکتا ہے اس کے پاس وہ چیز نہ ہو, اور اگر ہے تو وہ دینا نہیں چاہتا, اور اس کے پاس نہیں ہے اور وہ چاہتا ہے کاش میرے پاس یہ چیز ہوتی تو میں اپنے دوست کو دے دیتا, وہ کلفدا ہے اندر اندر, کاش ہوتا تو میں اس کو دے دیتا. اللہ مجبور نہیں ہے, اللہ مقبول نہیں ہے, اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں. بندہ جب مانگتا ہے نا کہتے یا اللہ یہ دے دے, کہتا دے یا اللہ یہ دے دے, پھاڑ کہنے دے دے, پھاڑ اے دے پھاڑ. ارے لوگوں کو تو خود دست رحمت دراز کر کے کہتا ہے مانگ مانگ مانگ, بندہ مانگتا چلا جاتا ہے, ارے وہ دیتا چلا جاتا ہے. تو وہ ڈیلی کی بنا پہ اپنی کرسی آسمان اول پر رکھواتا ہے, اور اس کا ویٹ کتنا ہے, 70,000 فرشتے اس کرسی کو اٹھاتے. میرے بھائیوں 70,000 فرشتے, کتنی بڑی کرسی ہوگی, کتنی بڑی کرسی ہوگی. یہ تو اس نے, وہ کرسی کا محتاج نہیں ہے, یہ بھی بتاتا ہے, جو کرسی کا محتاج صرف ہمیں سمجھانے کے لیے. ہم سوچتے ہیں نا کہ اللہ تو کہاں بیٹھتا ہوگا, تیرے لیے بھی تو کوئی صوفہ لگتا ہوگا, کہتے ہیں ہاں ہے. تو یا اللہ کیسا صوفہ ہوتا ہو, کیونکہ تو سٹینڈ بائی رہتا ہے, کھڑا رہتا ہے, تو بیٹھتا ہے, ہاں بیٹھتا ہوں. یا اللہ تو بیٹھتا ہے تو کہاں بیٹھتا ہے, حج میری بھی کرسی ہے, واسع کرسی ہوں سماواتی والا. یا اللہ اس کا وزن کتنا ہے, کہا اتنا ہے کہ 70,000 فرشتے اس کو اٹھاتے ہیں. سبحان اللہ, بڑی وزنی کرسی ہو گئی نا. ایمان والوں غور سے سنو,
حدیث قدسی اللہ فرماتا ہے جب بندہ فرش پر بندہ یا بندی کلمے کا جب ورد کرتے ہیں تو فرمایا فرش سے لے کے عرش تک بڑے بڑے ستون ہیں تھام دو پلر تو فرمایا وہ ستون ہی دیکھ وہ ہلنے لگ جاتے ہیں اچھا صرف ستون نہیں ہلتے فرمایا اللہ کا عرش حرکت میں آ جاتا ہے عرش ہلنے لگ جاتا ہے ایسے اور فرمایا صرف عرش نہیں ہلتا وہ کرسی ہلنے لگ جاتی ہے جس پہ رب کریم خود جلوہ افروز ہوتا ہے کتنی پاری کرسی او وہاں پہ رکھی ہوئی ہے اوپر آسمان اول پہ اور یہ کلمہ پڑھنے والے پر فرش پہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہے کہاں بیٹھ رہا ہے چکلیار میں بیٹھ کے پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ کرسی کیسے ہلا دی اس بندے نے ارے غور سے دیکھو بھائی دور بھی لگاؤ یہ دادا صاحب تو نہیں ہے نہیں دادا تو نہیں ہے باپ دن کا بابا تو نہیں ہے بابا بھی نہیں یہ اجمیر کا خواجہ ہوگا جس نے اس کی کرسی ہلا دی ہے اجمیر کا خواجہ بھی نہیں باولک ہوں گے باولک بھی نہیں نوری زوری ہوں گے وہ بھی نہیں اچھا جھولے لال کلندر ہوگا جھولے لال کلندر بھی نہیں تو کرسی کسی نے لائی گناہگار بندہ ہے گناہگار ہائے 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 گناہگار بندی وہ جب فرش پر بیٹھ کر ذکر کرتے ہیں تو اس کا ستون ہلتے ہیں آسمان ہلتا ہے اور پھر اس کی کرسی ہلتی ہے اللہ کریم اس کرسی کو فرماتا ہے ٹھہر جا کرسی کہتی میں نے نہیں رکنا کیوں یہ عرش حرکت کر رہا ہے عرش کو فرماتا ہے رک جا میں تھوڑی حرکت کر رہا ہوں تو کون کر رہا ہے تجھے کون ہلا رہا ہے یہ ستون حرکت میں ہے اللہ ستونوں کو فرماتا ہے رک جاؤ وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں رکنا تمہیں پتہ نہیں تم کو میری اطاعت کرنی ہے ستون کہتا ہے مجھے پتہ ہے تیری اطاعت کرنی ہے تمہیں پتہ نہیں میری گل مننی ہے یہ پتہ ہے گل مننی ہے میں جو کہہ رہا ہوں رک جاؤ تو رک جاؤ وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں رکنا کیوں کہا یا اللہ پہلے اس بندے کی بخشش فرما جو فرش پہ بیٹھ کے تیرے کلمے کا ورد کر رہا ہے ورد لوگوں اپنی عظمت کو پہچانو اے میرے نبی کے امتی ہم گندی نالی کے کیڑے نہیں ہیں گناہگار سے گناہگار بندہ ہو گناہگار سے گناہگار بندی ہو جب وہ کلمے کا ورد کرتے ہیں نا کرسی ہل جاتی ہے اور حدیث قدسی ہے رب کریم اسے دوسری بار فرماتا ہے رک جا بس میں نہیں رکنا میں نہیں رکنا اور ادھر وہ بندہ کیا کر رہا ہے وہ رٹ رہا ہے جا ہم تو دو بار ہی ہمارے سے کلمہ نہیں پڑھا جاتا ہماری بات ہو جاتی ہے تین بار پڑھیں گے وہ ہو بس مگر وہ رٹے لگا ہے کاش ہمیں اللہ کے محبوب کے فرمان پہ یقین ہو جائے تو رب کریم تیسری بار فرماتا ہے رک جا وہ کہتے ہیں یا اللہ پہلے اس کی بخشش فرما حدیث قدسی ہے آخر اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ اے سکون گواہ ہو جا میں اللہ نے اس کے گناہوں کو معاف کر کے اسے بخشش کا پروانہ عطا فرما دیا ہے اب تو رک جا اور فرمایا جیسے ہی بخشش کا پروانہ نصیب ہوتا ہے تو فوراً سے پہلے وہ سکون رکتے ہیں پھر عرش رکتا ہے پھر وہ کرسی رک جاتی ہے سبحان اللہ اے غیبتیں کرنے والے چگلیاں کرنے والے جھوٹ بولنے والے گالی دینے والے اور سن تیلیاں لگانے والے جھگڑے کرانے والے کیا پڑا ہے یار اس میں
ایک پہلے گناہ تے ایک پہلے پڑھنا چکیاں یا گناواں دیاں او تو ہور چکیاں ایدے بارے بار گلا کر اس پہ بوتان لگا اس کی غیبتیں کر اس کی چگلیاں کر گھر میں جھگڑے کرا دیے خاندان میں جھگڑے کرا دیے فرینڈز میں جھگڑے کرا دیے اوئے نکمے بندے اوئے تجھے معلوم نہیں کہ اللہ کو یہ باتیں اچھی نہیں لگتی اللہ نفرت پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتا اللہ محبت کرنے اور محبت پھیلانے والوں کو پسند فرماتا ہے تو بجائے اس کے کہ ہم غیبتوں میں چگلیوں میں گانوں میں ڈھولے میں مائیے میں اپنا ٹائم برباد کر دیں ہم وہ کام نہ کریں جس سے پکی ٹھکی بات ہے ہمیں بخشش کا پروانہ نصیب ہو جائے آؤ تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں مل کے آپ میں سے چپ کسی نے کلمے کا کریں اللہ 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 لا موجود الا الله لا موجود الا الله لا موجود الا الله لا مطلوب الا الله لا مطلوب الا الله لا مطلوب Thank you.
فیلنگ ہے کہ میرے گھر میں آسیب ہے جنات ہے میرے گھر میں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ مجھ پر کسی نے جادو ٹونا کوئی عملیات کالا سفری علم کوئی موکلات بھیج رکھے ہیں تو فقیر دعوت فکر دیتا ہے باواز بلند اپنے گھروں میں کلمہ طیبہ کا ذکر کرو اس ذکر کی برکت سے یہ شیطانی چرخے نکل جائیں گے انشاءاللہ آپ کر کے دیکھیں آپ کے گھر میں خدا نہ خواستہ ایسا ہو گیا کہ مجھے دو تھن کم کر دینے دو نہیں کر دے تھنہ اچھوں دو دو دی بجائے خون آ رہا ہے جانور کھاتا ہے مگر دودھ نہیں دیتا لوگ عملیات کے ذریعے یہ حرکتیں کرتے ہیں آپ نے جاگ بھی لگا دی مکھن نہیں نکلتا رڑکا دیتی جانے مکھن نہیں نکلتا اگر کوئی ایسی نوبت ہے یا کہنا بڑا ٹیل لایا ہے مجھ نواں دودھ نہیں ہوندی گاں نواں دودھ نہیں ہوندی بارو لے آنے دودھ ٹھیک ہے جانور ٹھیک ہے ساڑھے کلے تے جانور کھڑا ہویا ہے وہ جانور کسے کم دے بھی کوئی نہیں بابا جی پانچ لاکھ دی مجھ خریدی ہے پندرہ دن دے اندر بڑی مشکل نال ڈیڑھ لاکھ دی بیچی ہے بڑا نقصان کیتا ہے ساڑا ککھ نہیں رہا تے ساڑے رشتے داراں ساڑی توں کٹ چھڑیے کرتے ہیں میں بلکہ میں اپنی بات کو روک کر یہاں ریکویسٹ کروں گا کسی کی توں نہ نکالا کر
آپ کسی کی تو نکالیں گے کل رب نے آپ کی تو نکال دیں گے. میں مزاق نہیں کر رہا. رب نے جب آپ کی تو نکالنی ہے تو آپ کو بڑا دکھ ہونا ہے. ککھ نہیں رہنا پھر. جو خدا کی مخلوق کو تنگ کرتا ہے اللہ اسے کبھی سکھ نہیں دیتا. اور اس نے فرمایا ارحم من فی الارض یرحم کا من فی السماء, زمین والوں پہ تم رحم کرو آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. تم ہم بڑے خوش ہو کے کہتے ہیں میں اودی ہوں کٹ چڑی اودی ایسی دی جیسی پیر چڑی. اور بدبخت قسم کے عامل قسم کے لوگ جگہ جگہ بیٹھے ایسے بدبخت ہیں اگلے کی ریڑی باندھ دیتے ہیں. یہ خانچہ فروش شام تک کتنا کماتا ہوگا اس کی ریڑی بند کر دے. عامل یہاں سے نکلتا ہے متروں کا روڈ کا چکر لگا کے ریڑی والے کو کہتا ہے مجھے بھتا دے ٹیکس دے. ایک تو وہ جگے ہیں بدماش ہیں جو ٹیکس وصول کرتے ہیں لوگوں سے, ایک یہ بھی جگے ہیں عامل قسم کے کہ وہ وہاں سے گزرا اور کہا مجھے ڈیلی کی بنا پہ اتنے پیسے دے اور اگر نہیں دے گا تو میں تیری ریڑی بند کر دوں گا, تیرا ہوٹل بند کر دوں گا, تیرا آرا بند کر چٹاں گا. اور کر دیتے ہیں. دعا کرو اللہ تعالیٰ اس محفل کا صدقہ ایسے بدبختوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. آمین. اللہ آمین آمین. اچھا ہم ہنس گئے تو اب کیا کریں گے؟ بابا جی کمینہ ہے ساڑے پیچھے پہ گیا جناب. حضور ایویں گزرتا ہے اینج کرتا ہے ساڈا کام ہو گیا اسی تو رول گئے. تو میرے آقا نے فرمایا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل الذکر. سبحان اللہ. کیا بولا؟ افضل الذکر. یہ میرے پاس دو دن پہلے ایک بچی کو لے کر آئے, اس پہ اثرات تھے جنات تھے. تو اس کو میں نے کہا بھی جن کو کہا جا, جن نے کہا میں نہیں جانا. لو جی زید کوار کے بہ گیا. اس وقت بھی کافی تعداد میں جنات یہاں پر موجود ہیں. میں ان جنات سے گزارش کروں گا مخلوق کو تنگ نہ کیا کر. اللہ نے تمہیں اس لیے نہیں بنایا ہے اے گروہ جنات تم میری بات کو سن رہے ہو. اللہ نے تمہیں فساد کے لیے شر کے لیے مخلوق کو تنگ کرنے کے لیے نہیں بنایا. میرا مولا قرآن میں فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ فرماتا ہے تمہاری تخلیق کا مقصد ہے میں نے جنوں کو انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ میری بندگی کیا کرو. بندگی. تو نکمو تم نے مخلوق کو تنگ کرنا شروع کر دیا. مت کیا کرو ایسا. تم مخلوق کو سکھ دو گے اللہ تمہیں سکھ دے گا, تم دکھ دو گے ہمیشہ دکھ لو گے. میں نے جن کو کہا چلا جا, اس نے کہا میں نے نہیں جانا. پکڑ گیا اور اس کے بعد پھر پڑھائی شروع کی. تھوڑی دیر بعد میں تڑپنا شروع کر دیا. تو آپ یقین کریں میں نے نا اس کے سامنے اونچی آواز میں اذان پڑھنی شروع کی. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ الا اللہ. جو اس کی حالت تھی نا میں بیان نہیں کر سکتا. وہ شور مچا دیا کہتے تم آگ لا چلی. یوں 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 کرتے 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 آخر وہ اذان لا الہ الا اللہ کے الفاظ میرے بعد میں کمپلیٹ ہوئے جن پہلے بات چکا تھا وہاں سے. آپ میں سے کسی دوست کے ساتھ بزرگ کے ساتھ میری مائیں میری بہنیں میری بیٹیاں بیٹھی ہیں تو میں گزارش کروں گا تم کلمے کا ورد اور کرو اونچی آواز سے. کیسے بولا؟ اونچی آواز سے. تو سنگیا نہ کرو کہ میں کلمہ اونچا پڑھوں گا تو کوئی کہا او اونچا پڑھ کلمہ. ٹینشن ہی لینی. جی فلاں کہتا ہے ایک بدعت ہے. بھائی بدعت نہیں ہے یار. کلمہ پڑھنا بھی بدعت ہے. کلمہ پڑھنا شرک ہے. اگر یہ شرک ہے ہم یہ شرک بار بار کریں گے اور اگر یہ بدعت ہے ہم یہ بدعت بھی بار بار کریں گے. میرے بھائیوں میرے بزرگوں آپ ایک چیز کا اندازہ لگائیں کہ یہ تو بندہ گناہ گار. میری بات سمجھنا ذرا. بندہ
گناہگار وہ کلمے کا ورد کرے تو عرش ہل جاتا ہے اور وہ کرسی ہلنے لگ جاتی ہے. جب کوئی بندہ خاص ذکر کرتا ہوگا یہ سمجھے بندہ خاص موسیٰ علیہ نبینا نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا اللہ مجھے کوئی ورد بتا مگر ایسا ورد ہو مجھ سے پہلے کسی کو نہ بتایا ہو اور پرامس کر میرے بعد میں کسی کو وہ ورد نہیں بتانا. تیرا میرا کوڈ ورڈ ہو خصوصی ذکر خصوصی وظیفہ کہ میں وہ پڑھوں اور بغیر کسی رکاوٹ کے تیری میری گل بات شروع ہو جائے اللہ سے تاب جاگ ہو جائے. جانتے ہو رب کریم نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا موسیٰ کہ جی تو کہا کر لا الہ الا اللہ. کیا پڑھنے والا لا الہ لا الہ الا اللہ پڑھا کر بغیر رکاوٹ کے تیری میری بات شروع ہو جائے. کیسا خاص وظیفہ ہے کہ اللہ کلیم کو دے رہا ہے اللہ کے کلیم تڑپے اور عرض کی یا اللہ یہ وظیفہ تھوڑی پوچھا میں نے تیرے سے یہ تو نے بتیروں کو پہلے بتایا آدم کو بتایا لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ لا الہ الا اللہ یوسف صدیق اللہ یہ تو بتیروں کو بتا دیا. میرا وظیفہ خاص ہونا چاہیے کیونکہ میں کلیم ہوں. اللہ نے فرمایا تو کیا کہہ رہا مجھے تو کلمے کو کیا سمجھا ہے؟ فرمایا جانتا ہے یہ کلمہ کیا ہے لا الہ الا اللہ دیکھنے میں اتنا ہے اس کی پاور کا پتہ ہے اس کے وزن کا پتہ ہے. فرمایا مجھے عزت کی قسم کائنات کی ہر ایک شے اٹھا کر سوائے میں اللہ کے سوائے میں اللہ کے کائنات کی ہر شے اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھی جائے اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھا جائے کائنات کی قسم کلمے کا پلڑا پھر بھاری بڑھ جائے گا. کلمے کا پلڑا بھاری بڑھ جائے گا کائنات کی ہر شے کائنات کی اگر کوئی کائنات کی تو میرا پینڈو برا ہم تو کلمے کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں. اگر ہمیں یہاں بیٹھ کر کوئی بندہ یہ کہہ دے اے جڑا ٹالی دا درخت کھڑا ہے نا اس درخت کو اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھو دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ رکھ دو کلمے کا پلڑا بھاری پڑ جائے گا میرا پینڈو برا پیر اور پاگل ہو گئے. ایڈا بڑا درخت موٹے انیاں شاخاں انیاں ٹہنیاں انے پتے ڈپا رہے ہو تے کلمہ دی پاگل ہو گئے نے وہ میرا ویر وہ ایک ٹالی نہیں تیرا پورا ہم کہیں چکلیار کو اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھ دیں دوسرے پلڑے میں کلمہ رکھ دیں کلمے کا پلڑا پھر بھر اللہ اتنا بڑا چکلیار ساڈا اس میں کتنے کار ہیں اس میں مسجدیں ہیں اس میں سکون ہے کھالے بھی بیٹھے ہیں وہاں پہ درخت بھی ہیں ہر گھر میں سامان بھی ہے بندے بھی ہیں جانور بھی ہیں ارے پورا چکلیار اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھ دو. اور اگر یہ کہتے ہیں کہ متر کو بھی شامل کر دو پھر تو ہمارا تجسس اور پڑ جائے گا. اور اگر یہ کہتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ بہاڑی کو اٹھا کر پلڑے میں رکھ دو پھر تو پورا بہاڑی ہے جس میں سینکڑوں کی تعداد میں گاؤں ہیں. اور اگر یہ کہتے ہیں پورا پنجاب رکھ دو پھر اور بڑھ گیا اور پورا پاکستان رکھ دو ہم تو سر پکڑ لیں گے کیونکہ ہمیں کلمے کی عظمت کا نہیں پتا. پاکستان کو تو طول عرض میں تولیں گے لمبائی اتنی ہے چوڑائی اتنی ہے. ارے دیوانو حدیث پاک کے مطابق کائنات کی ہر شے کائنات کی ہر شے تمام سمندر سمندروں کے دفینے تمام دریا دریاؤں کے دفینے تمام صحرا صحراؤں کے دفینے تمام جنگلات
جنگلات کے دفینے تمام شہر شہروں کے دفینے تمام پہاڑ پہاڑوں کے دفینے یہ شرق یہ غرب یہ شمال یہ جنوب یہ زمین یہ آسمان یہ تاب یہ خوف یہ شجر یہ حجر یہ شمس یہ قمر سورج کو یہ چاند کو ستاروں کو سیاروں کو جنت کو جہنم کو جبرائیل میکائیل عزرائیل اسرافیل اور فرمایا کائنات کی ہر شے اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھ دو اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ رکھ دو کہا عزت کی قسم کلمے کا پلڑا پھر بھاری بڑھ جائے گا آمین بولو سبحان اللہ اللہ اکبر بندہ عام یہ تو پکی بات ہے اپنے نبی کی بات پہ کوئی یقین بھی کر لو جس دن تینوں شوق پہ جائے نا کہ میرے گناہ معاف ہو جانا مالکہ میرا معاف کر دے تے بہ جائے بہ کے جلی ماری ماری جلی ماری ماری اللہ دی شان تیری جھلی بعد ہی مکے گی وہ تو اعلان پہلے ہوئے گا جا بندے آدھی دنوں معاف کر چڑیا لوگوں وہ بہت کریں گے یقین جان جاتا تم سوچ بھی نہیں سکتے وسع رحمتی کل شے کہا ہر چیز سے بڑھ کر جس چیز کی وسعت ہے وہ میری رحمت ہے کیا ہے بلا بولو بولو میری رحمت ہے یہ تو عام بندہ بیٹھ کر ذکر کرے تو اس کو بخشش کا پروانہ نصیب ہو جاتا ہے جب خاص ذکر کرتے ہوئے اب ایک خاص کی بات بتاتا ہوں کہ تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اور بیان کو اختتام میں لے جاتے ہیں باقی باتیں آپ نیٹ پہ سرچ کرنا بیٹھ کر فیس بک پہ میرا نام کلک کرنا خواجہ محمد یوسف آپ مختلف موضوعات پر بیانات ملیں گے اس پہ میرا مفصل بیان ہے کلمہ طیبہ پہ دو دو گھنٹے کے بیان ہیں آپ اسے سرچ کر سکتے ہیں میں آج کے موضوع میں جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ ذرا سننا تھوڑا سا اس کے بعد ہم اپنے بیان کو اینڈ کی طرف لے جاتے ہیں یہ تو تھا عام کا ذکر ایک خاص کا ذکر وہ جب کلمہ پڑھتے ہوں گے تو کیا کرتے ہوں گے غوث سقلین غوث سمدانی قندیل نورانی الشیخ عبد القادر جیلانی حسنی بن حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جسے پیروں کا پیر کہا جاتا ہے وہ بھی کلمے کا بیٹھ کے ذکر کرتے تھے سبحان اللہ کیا کرتے تھے بولو بولو آج کے پیروں کو تو ٹائم ہی نہیں ذکر کرنے کا آج کے تو پیر ہی مصروف ہو گئے بلکہ پیروں کی بہت بڑی جماعت جو ہے وہ سیاست میں چلی گئی ہے کہاں چلی گئی پیروں نے اپنے آستانوں کے مسلوں کو چھوڑ دیا ہے پیر سیاسی پیر بن گئے اور پیر تو خیر پرانے سیاست میں آئے تھے اب مولانا حضرات بھی سیاست میں آ گئے انہوں نے بھی شور مچا دی ہے کہ ہاں بھی ہوں سانو ووٹ دیو سارے نو ویک لیا تھے سانو ویک لو اور یقین جانو جب سے یہ مولانا حضرات کی ٹیم سیاست میں کودی ہے ممبر خالی ہو گئے ہیں مسلح خالی ہو گئے ہیں اور پتہ نہیں آگے کیا ریزلٹ نکلے گا اور میں یہاں اپنی بات کو روک کر آپ دوستوں سے گزارش کروں گا دین سیکھ لو خود ہی کیونکہ مسجدیں خالی ہونے والی ہیں ہر مولوی صاحب نے مؤذن نے اذان نہیں دینی کیونکہ مؤذن کو ایم پی اے کا ٹکٹ مل گیا مکبر نے تکبیر نہیں پڑھنی کیونکہ اس کو بھی ایم پی اے کا ٹکٹ مل گیا تیری مسجد کے مولوی صاحب کو اس ٹیم نے ٹکٹ دے دینا ہے ایم این اے کا وہ ایم این اے بنے نہ بنے وہ بیفور ٹائم لوگوں میں یوں چوڑا ہو کے ہمارا مولوی صاحب پھرتا ہے کہ میں ایم این اے بن گیا ہوں بلکہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اگر آپ ایم این اے بن گئے ہم آپ کو یہ منسٹری دیں گے وہ کہندا ہے میں منسٹر بن گیا میں بن گیا تو یہ ممبر اور مصلی خالی ہونے والا ہے موٹا موٹا دین سیکھ لو جب انہوں نے جانا ہے تو مسجدوں کو آپ نے سنبھالنا ہے جنازہ کون پڑھائے گا نکاح کون پڑھائے گا تم خود ریڈی ہو جاؤ
خود ریڈی ہو جاؤ. کیا بلا؟ خود ریڈی ہو جاؤ. اللہ اکبر. ٹائم ہی نہیں ان کے پاس, وہ بزی ہو گئے. کہاں ان کے پاس ممبر تھے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنانے کے لیے, قال اللہ تعالی سنانے کے لیے. آج ممبروں پہ وہی بیٹھ کے کہنے سن استاد دس دیتا ہے جیڑا ملے وہ ماں بہن ایک کر دے. میں اگلے دن ایک مولوی صاحب کا کلپ دیکھ رہا تھا, ایسی غلیظ گالیاں نکالی ہیں. ایک من کی اس نے اوپر پگڑی پہنی ہوئی ہے, اتنی غلیظ گالیاں دے رہا ہے وہ مولوی صاحب, میں حیران ہو گیا. ہائے ہائے, میں نے کہا اقبال نے شاید اسی کے بارے میں لکھا تھا, ندیا نشان منزل مجھے اے حکیم تو نے, مجھے کیا گلا ہو تجھ سے, تو نہ راہ نشی نہ رائے. یہ حقیقت کی منزل کے راہی نہیں. اور خدا کی قسم آج بھی ایسے علماء کرام تشریف فرمائیں ممبروں پہ مسلوں پہ, ان کو ڈاک آفر دی گئی ہے مگر انہوں نے ٹھوکر پہ رکھا ہے. انہوں نے کہا ہمارے لیے ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کافی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ہمیں ایم این اے نہیں بننا, ہمیں ایم پی نہیں بننا, تو کیا بننا ہے؟ ہمیں مصطفیٰ کا غلام بننا ہے. ہمارے لیے اپنے نبی کی نوکری کافی ہے. کافی ہے نا, وہ کافی ہے. اب بولو تواڈے جو کیڑے کیڑے بندے دا دل کردے اللہ والے ہو کہ میں نے بن جاواں, چلو انہوں تے میں بنا دیاں. حضرت جی میرا تو نہیں کرتا, میں تے مصطفیٰ دا غلام ہی بن کے رہاں گا انشاءاللہ, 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 انشاءاللہ. بغداد کا غوث تشریف فرمائے جب اللہ والے, حضرت غوث عبد القادر جیلانی کو آ گئی چھینک, چھک آ گئی. انہوں نے جو کہا نا چھینک لی, تو غوث العظم نے کہا الحمدللہ یہ سنت ہے, چھینک آئے تو الحمدللہ کہو, جو سنے تو وہ کہے یرحمک اللہ. غوث نے کہا الحمدللہ. جتنے اس کے مریدین عقیدت مند حضرت کے پاس بیٹھے تھے انہوں نے یک زبان ہو کے کہا یرحمک اللہ. اچھا اس کی گونج اتنی بڑی کہ بغداد کے محل کے اندر خلیفہ مستنصر باللہ وہ کھڑا تھا, اس کے کانوں میں جب گونج گئی نا, اس نے اپنے مصائب کو بلایا, کہنے ادھر آؤ. انہوں نے کہا پتا کر کسی نے بغداد پہ حملہ تو نہیں کر دیا. انہوں نے پتا کیا, کہتے شور کیسا ہے, لگتا ہے بغداد پہ اٹیک ہو گیا, پتا کرو. پتا کیا, انہوں نے کہا جی پیراں دے پیر نو چھک گئی ہے, انہیں الحمدللہ کہے تے چان لیں یار ہم کلا گئے, وہ آواز ہی ہے. کمال نہیں ہوگی, پیر بھی ذاکر مرید بھی ذاکر. سبحان اللہ, اب تو پیر بھول گئے الا اللہ. تو بغداد کا غوث تشریف فرما, سامنے پنجرے کے اندر ایک پرندہ بیٹھا ہوا ہے, وہ فقیر کی موج ہے. میں نے کہا نا یہ عاموں کا ذکر عرش ہلا سکتا ہے تو خاصوں کا ذکر کیا کرتا ہوگا. اس نے کیا کیا, فقیر کی لہر ہے, توتے کو کہا تجھے کلمہ نہ پڑھا دوں, تجھے کلمہ نہ پڑھا دوں. اور یہ کہا اور توتے کو کہا, توتے کو کہا پڑھ لا الہ. جیسے ہی گردن گھمائی نا میرے غوث نے لا الہ, توتے نے بھی پڑھا لا الہ. اس کے منہ سے یہ نکلنا تھا, پنجرے کا دایاں حصہ ٹوٹا, نیچے آ گرا. اس نے کہا الا اللہ. کیا کہا بلا؟ الا اللہ. اس کا یہ کہنا تھا, پنجرے کا بایاں حصہ ٹوٹا, وہ نیچے جا گرا اور وہ پرندہ جو تھا وہ اڑ کے اوپر درخت پہ جا کے بیٹھا. میرے غوث نے مریدوں کو کہا بیٹا اسی کا طرح بھی اگر تم کلمہ پڑھ لو, یہ جو روح اس پنجرے میں قید پھرتی ہے ایک ذرے الا اللہ سے یہ آزاد ہو جائے گی. پھر تم جو کہتے ہو نا چاہتے ہو یا اللہ مدینہ دکھا دے یا اللہ مکہ دکھا دے, فرمایا لمحہ لمحہ مکہ بھی دیکھو مدینہ بھی دیکھو جا. Hey, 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 hey
سبحان اللہ سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ وہ تو عاموں کا کلمہ یہ کس کا ہے بھلا بولو نا میرے پاس ایک لمبی ترتیب ہے میں اگر اس موضوع پہ بولتا رہوں تو میرے خیال میں میری زندگی شاید تمام ہو جائے شبنی زندگی تمام ہو جائے بات نہیں ختم ہو جائے یہ خاص جب ذکر کرتے ہیں اور خاص جب ذکر کراتے ہیں ایسے نہیں کسی نے کہا اللہ اللہ کرنے کا مزہ مرشد کے محفانے میں یہ اللہ کر بھی کر سکتے تھے مگر بات یہ نہیں ہے مگر جب بندہ مرشد کے پاس آ کے حق وہ کرتا ہے نا مرشد ذکر کراتا بھی ہے مرشد توجہ بھی کرتا ہے سبحان اللہ مرشد کا جو دیکھنا ہوتا ہے دل کی سیاہی کو اتار دیتا ہے روح کو پاک کر دیتا ہے سبحان اللہ یہ تصرف ہے شیخ کا اللہ سلسلہ نقشبند کے عظیم پیشوا حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی نور اللہ مرکزہ آپ کا بالکل ہمسایہ مجوسی تھا آپ کا پجاری تھا اچھا آپ اس کو اکثر دعوت دیتے تھے کہ تو کلمہ پڑھ کے داخل اسلام ہو جا اچھا وہ بات نہیں مانتا تھا ایک عرصہ دعوت دیتے رہے عرصہ میری بات سمجھنا اللہ والو میں یہاں بات روک کے آپ کو سمجھاؤں گا آپ کسی دوست کو دعوت دیتے ہیں نا محفل میں آ وہ نہیں آتا ایک بار دو بار تین بار آخر آپ کہتے ہیں یار دبا مارے نہ اس کی جان دا کمینا فلانی دا پتر نہ ہوئے تھے ایندا اینو دعوت نہیں دینی یہ کسی لائق دا نہیں ہے ہم ایسے اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں نانا نانا نا تو کنڈی وجائی رکھ کدی تے آواز آئے گی کیڑا ہے تم دعوت دیا کرو اپنی آج میرے ایک سنگی دبئی سے آیا ہوا ہے یہ اس دن مجھے محفل پاک میں ملا ملتان شریف تو میں نے اس کو کہا اپنے تیرے پنڈ والے بندے محفل چ نہیں آ رہے بڑے غافل ہو گئے ہیں تو تو نے ایک کام کرنا ہے کہ اس دفعہ تو گڈی کرانی ہے تے انہاں نوں پنڈ والے نوں نہ چکنا ہے جڑا نہ چکیا جائے تے پھر انہوں موڑیاں دے چک لیں تے انہوں بہرحال ایویں سمجھی میں ڈیڈ باڈیاں چک کے لے کے جا رہے ہیں لاشاں چک چک کے گڈی پائی جا اتنے لیا میں کہندے لاشاں نوں کی کریں گا بیٹھا میں پہلے کہندے لاشاں نوں کہ میں کہ تو لاشاں تو لے کے آ الا اللہ نال انہاں نوں زندہ کر کے گھر کر لاں گے ان شاء اللہ ملی آ کے ہاتھ پنجا میرے نال کیتا ہے فروخ یہ پنجابی والے جی فروخ نو فروخ کہندے نے فروخ میں سنا کون لے کے فقیر تو جاندا نا آیا کی بہرحال آپ کو کریڈٹ جاتا ہے میرے بیٹا کہ آپ نے آج ساری لاشیں اکٹھی کر کے یہاں پہنچائی ہیں اور انشاءاللہ آپ یقین کریں اب یہ لاشیں نہیں یہ انشاءاللہ زندہ درویش ہو کے جائیں گے اللہ کرو تاکہ یہ وہ جو لاش ہے وہ بھی اللہ اونچی کرے اللہ والو دوستوں کو جگایا کرو ہماری ڈیوٹی صرف اللہ اپنی کرنی نہیں ہے ہم نے اللہ کرنی بھی ہے کرانی بھی ہے نماز پڑھنی بھی ہے پڑھانی بھی ہے نیکی کرنی بھی ہے نیکی کا حکم بھی دینا ہے ہم نے گناہوں سے رکنا بھی ہے اور روکنا بھی ہے سبحان اللہ بھائی بستامی رحمت اللہ تعالی ہمسایہ کون تھا بھلا مجوسی آپ کی پوجا کرنے والا تھا حضرت بھائی بستامی علیہ رحمہ
اس کے پاس روز جاتے کلمہ پڑھ لیا کلمہ پڑھ لیا کلمہ پڑھ لیا کلمہ پڑھ لیا اچھا وہ ٹیڑ رہا انہیں کلمہ نہیں پڑھیا اللہ جی کرنی ہوتا ٹائم آ گیا حضرت کو پتا چلا وہ بندہ بہت ہونا رہا تھوڑا مسایا بھائی بستانی اس کے گھر چلے گئے آپ کی پوجا کر کر کے چہرہ سیاہ کالا سیاہ کالا پوری حالت اس کی آپ چلے گئے آپ نے اس کو جا کے فرمایا یار کلمہ پڑھ لے کلمہ پڑھ لے وہ کہنے لگا بھائی یزید میرے کلمہ پڑھنے کا کیا فائدہ ہوگا تیرے سامنے میرا سانس اکھڑا میں تو چند لمحے کا مہمان ہوں میں مرنے والا ہوں اگر اب کلمہ پڑھ بھی لوں تو کیا فائدہ بیکار ہے آپ نے فرمایا بڑا فائدہ ہی بھائی اس کو تو نہیں پتا بھائی یزید کو تو پتا تھا نا یہ تو خاص ہے نا اس کو تو پتا ہے کلمے میں کیا ہے پڑھ گیا چنگا رہیں گا انہیں کہ ویک میں نہیں پڑھتا کلمہ اتنے عرصے سے تو کہتا رہا میں نے تیری نہیں مانی اور اب اگر میں کلمہ پڑھ بھی لوں تو بیکار ہے نہ میں نے دین سیکھنا نہ سیکھنے کا ٹائم نہ نماز پڑھنی نہ کچھ اور کام کچھ بھی نہیں ہونا میرا تو ٹائم پورا ہوا پڑا ہے تو میں چھوڑ تو کیوں ایسے کام کا میرے پیچھے پڑ گیا اس نے کہا کوئی فائدہ ہوگا اور میں بڑا فائدہ ہوگا کیا ہوگا اور فرمایا تجھے کیا پتا بڑا کریم ہے تیرے سارے گناہ معاف کر دے گا کہا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول لا الہ الا اللہ ودخل الجنہ کہ جس نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ وہ داخل جنت ہو گیا فرمایا خدا کی قسم دنیا ادھر کی ادھر ہو سکتی ہے میرے نبی کے فرمان میں تبدیلی نہیں مجھے پکا یقین ہے تیری بخشش ہے اس نے کہا گال سونا میرا ٹائم پورا ہوا پڑا پھر ایک شرط ہے میرا کیا کہتے کاغذ پہ لکھ کے دے با یزید کاغذ پہ لکھ کے دیکھا کیا لکھوں کا اس کے اوپر تحریر لکھ اپنی طرف سے کہ میں با یزید بستامی یہ تحریر لکھتا ہوں کہ اس کو میں نے کلمے کی دعوت دی اس نے کلمہ پڑھا اس کے کلمے کا گواہ میں خود ہوں اور اس کی بخشش ہو جائے اور اس کی قبر میں جب جائے سوال و جواب اس سے نہ کیے جائے من ربوں کا ماں دینوں کا تو سوال و جواب میں اس کے لیے خصوصی پیکج دیا جائے جب یہ حشر میں جائے وہاں میزان تولے جائے کیونکہ اس نے صرف کلمہ پڑھا میزان جب جائے تو اس کو خصوصی پیکج دیا جائے اور لکھ کے دیا کہ اس کو داخلے جنت کر دیا جائے تو آپ لکھ کے دو میں کلمہ پڑھتا ہوں حضرت بھائی بستامی نے لکھ دیا اس نے کہا آپ نیچے اپنے سائن کا دستخط بھی کر اچھا آپ نے دستخط بھی کر دی جب دستخط کیے تو کہنے لگا با یزید کہ جی مجھے کلمہ پڑھا مگر ایک میری شرط ہے اور بھی کیا جب میں مر جاؤں نا مجھے غسل تو نے دینا ہے مجھے کفن تو نے دینا ہے مجھے جنازہ تو نے پڑھانا ہے قبر میں تو نے اتار رہا ہے اور یہ جو رکا تو نے لکھ کے دیا ہے نا یہ میرے دائیں ہاتھ میں دے دینا آپ نے فرمایا کس لیے کائی بھائی جب میں جاؤں گا قبر میں فرشتے آئیں گے میرے سے پوچھیں گے میں رکا لکھ کے دکھاؤں دکھاؤ دکھاؤں گا میں نے کہا چلے جاؤ میری قبر سے چلے جاؤ بھائی بستامی نے مجھے لکھ کے دیا ہے کہ تو جندی ہے حشر میں جاؤں گا پوچھا جائے گا تیرا رکا دکھا دوں گا تو مجھے یہ میری شرط ہمیں منظور ہے پڑھا کلمہ کلمہ پڑھا دیا کلمہ پڑھا وہ بندہ فوت ہو گیا کلمہ پڑھ کے فوت ہو گیا اسے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا فوت ہو گیا فوت ہوا حضرت بھائی بستامی نے وعدے کے مطابق اس کو خود غسل دیا اسے کفن دیا اس کا جنازہ پڑھا اور پھر حضرت نے اس کو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتار دیا اور قبر سے نکلنے سے پہلے وہ رکا جو آپ نے لکھا تھا اس کے دائیں ہاتھ میں دے دیا دے کر مٹی ڈال کے گھر آ گیا رات میں بھائی مستامی سو گئے خواب میں دیکھا ایک انتہائی خوبصورت چہرے والا بندہ بابا وہ خواب میں ملا آپ نے فرمایا کون ہے تو اس نے کہا بھائی یزید اتنے جلدی بھول گئے ہو ہمیں سمجھا نہیں کہتے میں وہ تیرا ہمسایا ہی تو ہوں کہا فلان نام کا نام یاد تھا وہ ہاں کہا وہ تو سیاہ کالا تھا
بھائی یزید کہنے لگے وہ تو سیاہ کالا تھا، کہنے لگا میں کالا ہی تھا، مگر بھائی یزید وہ جو تم نے مجھے کلمہ پڑھایا نا، اس کلمے کی برکت نے رب نے میرا ظاہر بھی بدل دیا، باطن بھی بدل دیا۔ کاش ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے، میرا ظاہر بھی بدل، میرا باطن بھی بدل۔ آپ نے فرمایا سنا قبر میں تیرے، قبر میں تیرے ساتھ کیا سلوک ہوا جانتے ہو؟ اس نے کیا کہا؟ کہنے لگا بھائی جی گسامی تو سچ کہتا تھا، کاش میں تیری بات پہلے مان لیتا، کاش تو ایک عرصے سے مجھے کہتا تھا کلمہ پڑھ لے، کاش میں تیری بات مان لیتا، پتہ نہیں وہ کریم مجھ پر کس طرح سے کرم کرتا۔ شکر ہے آخری لمحوں میں تیری بات مان لی، اور اس نے ایسا کرم کیا میرے سارے گناہ معاف کر کے مجھے داخل جنت کر دیا۔ اور کہنے لگا بھائی یزید میں تیری امانت تجھے واپس کرنے آیا ہوں، تیرا رکا وہ جو تو نے مجھے لکھ کے دیا تھا نا کہ قبر میں فرشتوں کو دکھا دینا، حشر میں دکھا دینا، آگے کے لیے کام آئے گا، میری ریکویسٹ پہ تو نے لکھا تھا، یہ رکا تجھے واپس کرنے آیا ہوں، یہ رکا واپس لے لو۔ آپ نے فرمایا کس لیے؟ تو کہتا تھا یہ رکا رکھ دینا تاکہ ہر منزل پہ جہاں رکاوٹ ہوگی میں ان کو دکھا دوں گا، میری بخشش ہو جائے گی۔ کہنے لگا بھائی یزید اللہ کی عزت کی قسم اب اس کی ضرورت نہیں ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا میں نے سمجھ لیا ہے وہ بڑا کریم ہے، تو جو کہتا تھا نا واسیا رحمتی کل شے، وہ میں نے عملی طور پر اس کو دیکھ لیا ہے، اب اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ رحیم نے جہاں یہاں کرم کیا ہے وہاں بھی کرم کرتا چلا جائے گا۔ یہ اپنا رکا واپس لے۔ حضرت باجی مستامی کی آنکھ کھل گئی، اور بتاتے ہیں آنکھ کھلی تو آپ نے دیکھا وہی رکا پاس پڑا ہوا تھا جو قبر میں رکھ کر آئے تھے۔ اب آپ جو زندگی میں ایک بار لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لے، اس کی روحانی شکتی، روحانی پاور اس کے اندر اتنی واقع ہو جائے کہ قبر کے حالات باہر والے کو آ کر بتائے اور قبر کی چیز باہر لا کے رکھ دے، کہا یہ لو اب اس کی ضرورت نہیں ہے، اللہ بڑا کریم ہے۔ ارے جو بار بار کلمے کے رٹے لگاتا ہوگا کیا خبر میرا مولا اسے کتنی شکتی عطا فرماتا ہوگا۔ یہ تو میرے نبی کا ایک غلام جو دامن رسول سے وابستہ ہوا، اس نے ایک بار کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کو رب کریم نے اتنی طاقت اور قوت عطا فرما دی کہ قبر کی باتیں بھی بتا رہا ہے اور آ کے رکا بھی واپس دہرا رہا ہے۔ اس نبی کی اپنی پاور اور شکتی کا کیا لگو گا جس کا نام محمد رسول اللہ ہے، اس کی اپنی طاقت کا کیا عالم ہوگا؟ ارے ایک بار کوئی میرے نبی کا کلمہ پڑھ لے اس میں اتنی طاقت آئے قبر کے حالات بھی بتائے قبر کی چیز بھی لا کر رکھ دے۔ اور جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں ارے اس کی شکتی کا کیا عالم ہوگا؟ خدا کی قسم یہ میرا وہ نبی ہے جو ہمارے درود کو سنتا ہے، ہمارے سلام کو سنتا ہے۔ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اللہ فرماتا ہے اے نبی میں نے تجھ کو تیری امت کا گواہ بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ اکبر، امتی خلوت میں عمل کرے، جلوت میں عمل کرے، مجمع میں عمل کرے، تنہائیوں میں عمل کرے، جہاں نگاہ خدا دیکھتی ہے وہاں نگاہ مصطفیٰ دیکھتی ہے۔ اللہ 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 اللہ، ان کی شکتی کا کیا عالم ہوگا؟ جو نہیں مانتے تھے کل تک آج وہ بھی مان رہے ہیں، آج وہ بھی بولو، آج وہ بھی مان رہے ہیں۔ پچھلے دنوں مولانا کا ایک دوست فوت ہو گیا، جہاز کریش ہوا تھا، تو اس کا نام جنید جمشید تھا،
وہ جب فوت ہوا تو مولانا نے بتایا کہ مجھے یورپ کے ایک ملک کا حوالہ دیا. انہوں نے کہا ولاں ایک بندے کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملے اور انہوں نے فرمایا کہ تیرا دوست جو ہے وہ ہمارے پاس آ گیا ہے اور ان کو بتا دو. تو وہ بتانے ہیں بتا رہے ہیں کہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ جنید جمشید میرا دوست لگتا ہے, اور انہوں نے بتایا کہ اس کو بتا دو. اس کو پتہ ہی نہیں کہ بھئی وہ فوت ہوا ہے کہ کریش جہاز کریش ہوا ہے, کیسے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو حضور نے ساری بات بتائی ہے. پھر میرے دوست نے کہتے ہیں مجھے فون کیا, اس نے بتایا کہ ایسے ایسے بات ہے کہ آپ کا جو ہے نا وہ دوست کوئی فوت ہوا ہے. تو انہوں نے کہا تجھے کیسے پتا چلا؟ مولانا نے کہا میں نے پوچھا تجھے کیسے پتا چلا؟ انہوں نے کہا جی مجھے حضور نے بتایا. تو حضور نے بتایا کہ ہم نے اس کو شفا عطا فرما دی اور وہ جنتی ہے بخشا گیا. یہ پچھلی بات تھی. ابھی مولانا کا بیٹا فوت ہوا ہے. جب وہ بیٹا ان کا فوت ہوا ہے تو پھر اب مولانا نے بتایا ہے کہ بھئی میرا ایک پشاور کے علاقے میں ایک دوست رہتا تھا, تو وہ کثرت سے حضور پر درود بھیجنے والا بندہ ہے. تو اس کو حضور کی زیارت بار بار ہوتی رہتی ہے. تو اس کو پتہ نہیں تھا کہ میرے بچہ کوئی عاصم نام کا بھی ہے. تو اس کو خواب میں حضور نے فرمایا کہ مولانا کو بتا دو کہ عاصم جو ہے اس کی بخشش ہو گئی ہے. تو درود بھیجنے والے نے بتایا کہ وہ حضور کے پاس کھڑا ہوا ہے. مولانا نے خود رو کے یہ تمام واقعہ بتایا. ہمیں اعتراض نہیں ہے اس بات پہ. میں اس بات پہ میری بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جھوٹ بولا فلانا. نہ نہ نہ, میں ایسی بات ایسا ذہن کا بندہ نہیں. میں یہ نہیں کہتا. یہ جو باتیں وہ بتاتے ہیں یہ باتیں تو ہم بتاتے ہیں. یہ باتیں تو ہم بتاتے ہیں. یہ تو ہم ایک عرصے سے بتاتے ہیں کہ حضور دیکھتے ہیں, حضور سنتے ہیں, حضور دیکھتے ہیں. کہیں بھی دنیا عالم میں کوئی واقعہ ہو میرے نبی کے سامنے منکشف ہے. ہمارا ایمان ہے حضور سنتے ہیں, حضور دیکھتے ہیں, اور ہمارا ایمان ہے مصطفیٰ کو یاد کر ارے وہ آتے ہیں, وہ آتے ہیں, وہ آتے ہیں. ہمارا عقیدہ ایمان ہے. آج انہوں نے بھی بتا دیا. میں صد سلام کروں گا. میں بلکہ ان کو یہ دعوت فکر دوں گا, اپنے مسلک کے تمام علماء کو اکٹھے کر کے یہی فلسفہ بتائیں. خدا کی قسم سارا جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا. ہمیں خوشی ہوگی یہ امت ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہو جائے. ہم تو کہیں گے فرقہ بازی چھوڑو, جھگڑے چھوڑو, پیار پھیلاؤ. سبحان اللہ. تو میں عرض کر رہا تھا وہ سنتے ہیں, وہ بولو بولو وہ سنتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں, وہ اور ان کی اگر یاد منائی جائے, ان کی یاد منائی جائے تو پھر بولو بولو وہ آتے ہیں, وہ آتے ہیں. اب سمجھ گئے. بات یہ ہے ہم سے تو آپ پہلے سنا کرتے تھے, اہل سنت کے علماء سے پہلے آپ سنا کرتے تھے یہی باتیں. اب تو ہمارے دوسرے بھائی بھی یہ کہہ رہے ہیں. وہ ہمارے دشمن نہیں, یہ بھائی ہمارے, وہ بھی کہہ رہے ہیں. اب تو فلسفہ سمجھ آ گیا. چلو ہماری زبان سے سمجھ نہ آیا, ان سے سمجھ آ گیا, خدا کا کرم ہو گیا. چلو اب سمجھ آ گیا, اب آ گیا تو اسی بات پہ چل جاؤ, مصطفیٰ کو یاد کیا کرو, ارے نبی کے گیت گایا کرو, ارے نبی کے جشن منایا کرو, ارے مصطفیٰ پہ درود بھیجا کرو. اس لیے کسی نے کہا صدا میلاد مناؤ کملی والے دا, صدا میلاد مناؤ کملی والے دا, صدا میلاد مناؤ کملی ہے.
توجہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ کہا جی باقی ساری باتیں ٹھیک تھیں مگر ہمیں یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ قابل علم سیرا گاؤ کمبلی والے دا ہیں یعنی اپنے نبی کی رل مل کے سیرا اور سرائیکی زبان میں سیرے کہتے ہیں ہم جو تعریف کی جاتی ہے تو وہ یہ کیا رل مل سیرا گاؤ تو یہ اینڈ میں بدعت کرا دی ہم سے یہ بدعت نہیں ہے اگر یہ بدعت ہوتی تو اس بدعت کی ابتدا سٹارٹ جو ہے رب نے خود کی ہے اب اللہ قرآن میں فرماتا ہے علم نشرا لکا صدرک باودانا انکا بدرک اللہ دی انکا غزارک ورفانا لکا ذکرک اللہ یہ مصطفیٰ کی تعریف نہیں تو کیا ہے انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانہر انا شانیہ کا یہ مصطفیٰ کی تعریف نہیں تو کیا ہے اچھا کہیں کیا فرماتا ہے بدوہا واللیل اذا سجا ما وداک ربک وما قلا ولل آخرۃ خیر لک من الاولى ولا سوف یعطیک ربک فتردا اللہ اپنے حبیب کو فرما رہا ہے یارا میں تینوں اِنّا دیاں گا اِنّا دیاں گا اِنّا دیاں گا تیریاں مرضیاں اِنّیاں مناں گا اِنّیاں مناں گا میں تینوں رجا چھڈاں گا رجا مصطفیٰ کی تعریف نہیں تو کیا ہے عجیب وہ جو تعریف اللہ نے کی ہے حضور کے سامنے کبھی تو کوئی تعریف حسان بن ثابت جب ممبر رسول پہ کھڑے ہو کے جو کلام پڑھ رہے تھے وہ آسن من کا لم ترکت تو عینی وہ آج مالو من کا لم تل دن نسا خلقت مبرم من کل عیب کا انا کا قد خلقت ما تشاء سبحان اللہ اس پہ میرا مفصل بیان ہے ان آیتوں پہ اور اس حضرت حسان کے شعر پہ آپ فیس بک پہ میرا نام کلک کریں آپ کو مفصل بیان مل جائے گا میں بتانا یہ چاہتا ہوں یہ بدعت بولو نا بولو بولو یہ بدعت نہیں ہے پیارے بچوں اور بزرگوں اور دوستوں یہ بدعت یہ بدعت نہیں ہے حضور کی تعریف بدعت بولو نا ہم نے حضور کو وہ کہتے ہیں نبی کو اپنا خدا نہ جانو مگر خدا سے کبھی جدا نہ مانو ہے اہل ایمان کا یہ طریقہ خدا خدا ہے نبی نبی ہے بولو بولو نہیں بولو بولو سبحان اللہ خدا خدا ہے بولو نا خدا خدا ہے اور نبی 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 ہے کیا ہمارے اسلاف تعریف کرتے رہے ہم چونکہ سرائیکی بیلٹ میں رہتے ہیں تو سرائیکی بیلٹ کے مشہور ترین سرائیکی شاعر جس کو سرائیکی کا مولانا روم کہا جاتا ہے اس کا نام خواجہ غلام فرید ہے کوٹ مٹھن والا رحمت اللہ علیہ تو وہ کیا لکھتا ہے اتھا میں مکھڑی نت جان بلا بمائی خوش بسدا وچ ملک عرب اچھا پھر یہاں تک نہیں ہے آگے کیا کہا اکہ یا رسول اللہ تتی تھی جو گن چودھار پیران ہند سندھ پنجاب تے ماڑ پیران سنجبار تے شہر بازار پیران متیار ملم کئی سانگ سبب اچھا آگے کیا کہا اکہ یا رسول اللہ توڑے دھکڑے دھوڑے کھاندڑیاں توڑے دھکڑے دھوڑے کھاندڑیاں تیرے نام تو مفت بھی کھاندڑیاں تیرے باندیاں دی میں باندڑیاں ہم دردیاں کتیاں نال ادا اور آگے کیا کہا وا سونا ڈولن یار سجن وا سونا ڈولن یار سجن وا سامل ہوت حجاز وطن آدے فرید بیت حسن آیا ہے اگے یا رسول اللہ کدے آویں میرا دکھاں دا گھر دیکھیاں تیرے عشق کوٹھا بیاں آدے فری دا بیت حسن ہم روز ازل دی تانگ قلم سبحان اللہ یہ تو تھا سرائیکی اور اگر پنجابی کی طرف چلے جائیں اپر پنجاب کی طرف بابا میر علی شاہ
وہ کیا کہتا ہے اج سکھ متراں دی ودھیری اے کیوں دلڑی اداس گنیری اے لوں لوں وچ شوق چنگیری اے اج نینا لائیاں او کیا کہے مک چندر بدر شاہ شانی ہے مت چمک دی لاٹ نورانی ہے کالی زلف دے اک مستانی ہے مخمور رکھی ان مدبریاں کائس صورت نو میں جانا کھان جانا کھان یا جانے جہانا کھان سچ آکھاں تے رب دی میں شانا کھان جس شان دی شانا سب بڑی آکھاں سبحان اللہ آیا آیا میرے لیے جانے تو چہرہ رسول کو دیکھ کر کہا تھا سبحان اللہ آج ان دیکھے سبحان اللہ کہہ دے کر مصطفیٰ کو دیکھ کے کہنا سبحان اللہ میں تمہاری پریکٹس سبحان اللہ کی محفلوں میں کرواتا ہی اس لیے تمہیں پریکٹس ہو جائے جیسے تمہیں حضور کی زیارت نصیب ہونا جیسے دیکھو کہنا سبحان اللہ کیا کہا والا سبحان اللہ ما اجمل کا ما اکمل کا ما حسن کا کھلے دہر علی کہ تیری سنا مشتاق تھیاں ہائے اللہ تمہیں بتا رہی ہے رہا تھا کہ یہ بدعت بولو نا ہوتا ہے بعض کا بندہ پریشان ہو جاتا ہے میں کوئی بدعتی کام تو نہیں کر رہا یہ کوئی بدعتی کام نہیں کیا آپ جب سے آگرہ بیٹھے ہیں نا یہاں یا ذکر خدا آپ سنتے رہے یا ذکر مصطفیٰ سنتے رہے سبحان اللہ تو یہ محفلیں اس لیے ان کا انعقاد کیا جاتا ہے ان محفلوں میں آنے سے مردہ دل زندہ ہو جاتے ہیں سبحان اللہ روحیں پاک ہو جاتی ہیں میں آپ کو دعوت دوں گا ایسی محفلیں سجایا کر آپ کو دعوت دوں گا ایسی محفلوں میں آیا کر ایسی محفلوں میں آیا کر یہ موبائل کو استعمال کرتے ہیں نا تو ایک حد کے بعد اس کی بیٹری ڈاؤن ہوتی ہے پھر ڈاؤن ہوتی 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 پھر موبائل ڈیڈ ہو جاتا ہے بالکل اسی طرح جب بندہ ایسی صحبت سے دور رہتا ہے تو دھیرے دھیرے نماز میں سستی نوافل گئے فرض گئے جماعتیں گئیں آنکھ گئیں تو جب بندہ ایسی محفلوں میں آتا ہے تو ایمان کی بیٹریاں دوبارہ چارج ہو جاتی ہیں خدا کی قسم پہ بندہ اپنے گھوڑے دوڑاتا ہے یاد خدا کی طرف یاد مصطفیٰ کی طرف سبحان اللہ تو ضرور محفلوں میں آیا کریں بحمد تعالیٰ دعوت ذکر و فکر پاکستان کے زیر اہتمام پاکستان بھر کے اندر فارن کنٹریز میں اسی طرح ڈیلی کی بنا پہ روح پرور اجتماعات ہوتے رہتے ہیں جیسے ابھی صاحبزادہ صاحب بتا رہے تھے آپ کو تو آئندہ آنے والی شب ہمارا پروگرام سرگودے میں ہے اس سے اگلے دن اسلام آباد میں ہے اس سے اگلے دن جمعہ نوشہرہ میں ہے رات ہماری انشاءاللہ فیصل آباد میں ہے اس سے اگلے دن لاہور میں ہے اس سے اگلے دن قصور میں ہے اس سے اگلے دن پاک پتن شریف کے علاقے میں ڈیلی کی بنا پہ اسی طرح محافل کا انعقاد ہوتا ہے اسی مہینے کی 23 تاریخ کو 23 نومبر بروز جمعرات بعد نماز عشاء کے بالکل قریب دوکوٹے کے اندر کہاں پر بھلا دوکوٹا شہر میں یو بی ایل بینک کے ساتھ بھی مین روڈ دے ہوتے ہیں مین روڈ دے دوکوٹا شہر میں انشاءاللہ محفل پاک ہوگی اور اسی مہینے کی 30 تاریخ کو 99 ڈبلیو بھی ہے نا برو جمعرات بعد نماز عشاء ٹھیک ہو گیا 99 ڈبلیو بھی یہ آپ کے علاقے کے پروگرام میں آپ نے یاد رکھنا ہے اور آپ نے ورکنگ کرنی ہے دعوت دینی ہے دعوت دو گی نہیں دو گی میں نے ابھی حضرت باجی بستامی کا واقعہ سنا ہے نا تو آپ ہی نہ تھکا کریں آپ روز دعوت دیا کریں کدی تے ان کو خیال آ جائے گا تو آپ نے دعوت دینی دیں گے دعوت اور آپ نے قافلے تیار کرنے اور اگر آپ کی دعوت پر ایک غافل ذاکر ہو گیا نا ایک بے نمازی نمازی ہو گیا ایک گناہگار بندہ تائب ہو گیا ایک بدعقیدہ خوش عقیدہ ہو گیا ایک عاشق فضول عاشق رسول ہو گیا تو سمجھے آپ نے اللہ سے جنت کو خرید لیا ہے خرید جنت کے خریداروں میں شامل ہو جاؤ اور اس دعوت کو عام کرو ٹھیک ہو گیا کریں گے کہ نہیں کریں گے اچھا کون کون سا دوست دعوتیں دے گا
ابھی آپ نے کلمے کی فضیلت سنی ہے، میرے پاس آؤ نہ آؤ جہاں جاؤ وہاں کلمے کی دعوت دو گے کہ نہیں دو گے؟ سبحان اللہ دو گے؟ سب سونے تو سونا ہے چہرہ حضور دا، سب سونے یہ بچہ نا ہر وقت ہمارے ساتھ سفر میں ہوتا ہے، بلکہ یہ گاڑی چلاتا ہے یہی مجھے آل پاکستان کا رونڈ لگواتا ہے، یہی بچہ مجھے اڑ کے آ کر کہا بابا مینو یہ نہ سنا دے، میں کہ یہ چاول نہ لینا محفل سجائیے، یہ پتہ لگے ہوں میں کہ صبح سربودے لے جا کہ میں بھی نہیں لے جا، تو میری منی ہے میں تیری منا تے میں ڈر گیا یہ ہوں میں اس واسطے میں کہ نات ہی سنائی جا تاکہ صبح ایویں نہ کرے جی گھوڑے کو ٹائم سے کھا نہ پاؤ ادھر سے چڑھن لگو نا گھوڑے سے بہن لگو وہ بھی انجن کرتا ہے کہ میں نہیں بٹھانا، تو میں کہنا کہ اتنا ہوئے آؤ خوشی خوشی یہ خوشی پوری کر دئیے تاکہ ایک کل تو ساڈا نال دورہ پھر پورا کرے، سب سونے تو سونا کرے
سبحان
ماں پیو دے وصال دے بعد انہاں نال پلا کیے ابے دی جڑی برادری انہاں دا دھیان کرو سبحان اللہ صرف برادری نہیں حضور نے فرمایا ابے دے یاراں دا وی دھیان کرو میں تے تیرے پیو دا مرشد ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ فرمایا ماں دے مرن دے بعد ماں دی برادری دا دھیان کرو صرف برادری نہیں فرمایا ماں دی سہیلیاں دا وی دھیان کرو پتہ ہے ماں دی سہیلیاں دا دھیان کرو اور بیوی دے فوت ہون دے بعد بیوی فوت ہو گئی لوگ تے کہندے رشتہ ختم ہو گیا نانا نا فرمایا اودے نال پلا کرو کیویں پلا کرو فرمایا اودی برادری نال پلا کرو اور بیوی دیاں سہیلیاں دے نال وی دھیان کرو اودے پلا کرو یہی وجہ سی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جدوں قربانی کرنی کوئی شے بننی تے بیوی خدیجہ دیاں سہیلیاں نوں وی بن دے سن اللہ سبحان اللہ اپ کے ساتھ مان بیٹھا بہت خوش ہیں اس لیے آپ بہت زیادہ خیال کیا کرتے اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو آپ دوستوں کا بہت شکریہ آپ کا بہت آج میں نے ٹائم لے لیا اللہ تعالیٰ سب کا آنا بیٹھنا